دین اور دنیا سمجھتا ہوں. کیا کیا کہنے کہا وائس سے میں نے دین اور دنیا سمجھتا ہوں تبھی تو میں تجھے بے کار اور بیجا اس ٹائم تک بیٹھے ہیں اب آپ خود سمجھیں. میرا معلوم ہو جاتا ہے نامعلوم بالآخر. معلوم ہو جاتا ہے نامعلوم بالآخر. سمجھنے کو سمجھ جاتا ہوں لیکن کیا سمجھتا ہوں. معلوم ہو جاتا ہے نامعلوم بالآخر. سمجھنے کو سمجھ جاتا ہوں لیکن کیا سمجھتا ہوں. یقیناً ہے نہیں میرے لیے موجودگی میری. ہے نہیں میرے لیے موجودگی میری. میں اپنے آپ کو اپنے لیے دھوکا سمجھتا گمان اپنا مگر دل بھی.
سمجھتا یہ نہیں ہوں خود کو میں کتنا سمجھتا ہوں اور خدا کا شکر ہے برکت مہیا ہے میسر میں خدا کا شکر ہے برکت مہیا ہے میسر میں کبھی تھوڑا نہیں پڑتا جسے تھوڑا سمجھتا بظاہر اور ہے ظاہر الگ باطن جدا سب کا بظاہر اور ہے ظاہر الگ باطن جدا سب کا کوئی ہوگا نہیں ویسا جسے جیسا برائے وحشت بے حد تو قلت عذرِ غافل ہے برائے وحشت بے حد تو قلت عذرِ غافل ہے اگر ہو ایک مٹھی ریت میں صحرا دوسرا مصرع اس کے لیے پہلا برے کو ایک دم کہتا نہیں ہوں میں برا عاصم مگر اچھا ہو جو فوراً اسے اچھا سمجھتا کہا وائس سے میں نے دین اور دنیا سمجھتا ہوں تبھی تو میں تجھے